वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कमल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमेर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कमल का नॉवेल कल भी मोहब्बत लेकर, जिसकी किस्त नंबर 37 है। ये तमाम जर्नलिस्ट यही उलझे हुए थे कि अचानक नुमान वलीद को इस तरह रातों रात प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की क्या जरूरत पड़ गई। वो नौजवान अपने शहाना व रोबदार अंदाज में हॉल में दाखिल हुआ। तेजी से स्टेज पर जाकर अपनी चेयर पर बैठा। उसकी आंखें लहू रंग थीं, बाल बिखरे, आस्तीनें चढ़ी हुई, कॉलर का बटन खुला हुआ। ये कॉन्फ्रेंस मैंने एक जरूरी ऐलान करने के लिए बुलाई है। इसने माइक के पास मुंह लाकर गंभीर लहजे में कहा। मेरी वाइफ को अस्पताल से अगवा कर लिया गया है, वो भी इस वक्त जब मेरे 6 साला बेटे का ओपन हार्ट सर्जरी का ऑपरेशन हुए 3 घंटे भी नहीं गुजरे थे। ये जुमले अदा करते वक्त इसका लहजा टूटा व रंजीदा सा मालूम हो रहा था, मगर इसकी बात सुनते ही सारे जर्नलिस्ट हैरिस से इसका चेहरा देखने लगे, जैसे नुमान वलीद ने इनके सर पर एटम बॉम्ब फोड़ा हो। अलिशबा महराज से इसकी शादी को भी 1 साल ही गुजरा था, तो फिर 6 साला बेटा कैसे? सर, 6 साला बेटा? अलिशबा महराज को अगवा कर लिया गया है? बेटा आपकी शादी से पहले का है? वहां फौरन ही हलचल सी मच गई, पे दर पे सवालात किए जाने लगे। पहली बात तो मैं ये क्लियर करता चलूं कि अलिशबा महराज मेरी बीवी नहीं है, और ना ही इससे मेरा किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक है। वो अमेरिका के किसी शहरी से मोहब्बत करती है और इसी से शादी करने के लिए इसने मुझसे छोटा सा ड्रामा करने के लिए मदद मांगी, क्योंकि उसके वालिदैन उस लड़के के लिए राजी नहीं थे। दूसरी जानिब मेरे वालिदैन भी मेरी बीवी बच्चे को कबूल करने के लिए हरगिज राजी न थे। वजह मेरी बीवी का ताल्लुक गरीब घराने से है। मैं भी राजी हुआ इस ड्रामे के लिए। हमारा प्लान था कि कुछ वक्त अपने अपने वालिदैन की नज़र में मियाँ बीवी बनकर रहेंगे और फिर बाहर मुल्क शिफ्ट हो जाएंगे। वहां जाते ही हमारी राहें अलग हो जाएंगी। वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ चली जाएगी और मैं अपने बीवी बच्चे के साथ। मगर शायद मेरे वालिद को इस ड्रामे की भनक लग गई, इसलिए इन्होंने और इनकी बीवी ने मिलकर मेरी अनम को अगवा करवा लिया है। अनम मेरी वाइफ, मेरी जिंदगी, मेरे बच्चे की माँ। इसकी आंखें भर आई थी। आखिरी जुमला अदा करते ही इसने दोनों होंठ सख्ती से एक दूसरे में भींचे। वो टूटने वाला नहीं था इस बार। अपनी मोहब्बत एक बार खो चुका है वो, मगर अनम अनम को नहीं खो सकता। वो मोहब्बत नहीं, वो जुनून है इसका, वो इश्क है, वो राह नहीं है इसकी, वो तो मंजिल है। क्या आप कह रहे हैं कि आपके पेरेंट्स ने आपकी वाइफ को अगवा करा लिया है? जर्नलिस्ट ने दोबारा तस्दीक चाही। इसे अब किसी का डर नहीं था, किसी का खौफ नहीं। कोई इसकी इज्जत पर हाथ डाले तो ये सोच कर डाले, पहले ही वार्न किया था इसने। वो भी झूठी इज्जतों के ताजों को अपने पांव तले रोंदने में लम्हा भी ना लगाएगा। हाल तो ये था कि वो नंगा करने पर तुल गया था। बिल्कुल, मेरे पास गवाह मौजूद है, मेरी सेक्रेटरी जुबैर। और इतना ही नहीं, अगर मेरी बीवी को एक खरोच भी आई तो मैं बता दूं, मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा किसी को भी। मैं आग लगा दूंगा हर इस शख्स को जिसने मेरी बीवी को मुझसे दूर करने की कोशिश की। इस वक्त मैं पुलिस को लेकर वलीद साहब के घर जा रहा हूँ, इन्हें और इनकी बीवी आमना को अपनी वाइफ को अगवा करवाने के जुर्म में सजा दिलवाने। इसके पास वक्त नहीं था जाया करने के लिए। वो जानता था अनम की जान खतरे में है, इसलिए अपनी बात कहते ही तेजी से उठा। गार्ड जर्नलिस्ट के हजूम में से रास्ता बना रहे थे इस नौजवान के लिए, जो ऐलान जंग कर चुका था, जिसे किसी की कोई परवाह ना थी। अब अगला सीन। ये क्या मजाक है वलीद? नुमान क्या बकवास कर रहा है मीडिया पर बैठकर? वो गहरी नींद में थे जब अंधेरे व खामोश कमरे में सेल रिंग होने की आवाज गूंजने लगी। नींद ने ही साइड टेबल से सेल उठाकर कान कॉल रिसीव करके सेल कान से लगाया। दूसरी जानिब से मेराज साहब की गुस्सीली आवाज कानों की समाज से टकराते ही सारी नींद अगले ही लम्हे मारे शॉक के उड़ी। वो फुर्ती से सीधे होकर बैठे। क्या क्या किया? क्या है किया है इसने? वो उलझ कर तेजी से पूछ उठे थे। तुम बाप बेटे ने अच्छा ड्रामा लगा रखा है। बेटा रात के 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बीवी के अगवा हो जाने के बयानात दे रहा है तुम्हारे खिलाफ, और तुम कह रहे हो तुम्हें कुछ खबर ही नहीं। तुम जानते थे कि तुम्हारा बेटा पहले से शादीशुदा है? इतनी बड़ी बात तुमने हमसे छुपाए रखी। और क्या अनाप शनाप बक रहा है वो मेरी बेटी के बारे में कि इसका अमेरिका में कोई बॉयफ्रेंड है जिससे शादी के लिए वो ड्रामे कर रही है। तुम्हारे बेटे ने आज हर हद पार की है। हमारी इज्जत का जनाजा निकाला है पूरी दुनिया के सामने। मेरी बात तो सुनो मेराज। वली साहब इन्हें ठंडा करने की कोशिश करने लगे। नहीं, तुम सुनो। तुम लोगों ने जो धोखा किया है मेरे और मेरी बेटी के साथ, वो बहुत महंगा पड़ने वाला है तुम्हें। याद रखना, महराज नाम है मेरा। मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है शायद तुम्हें और तुम्हारे बेटे को। तुम्हारी नस्लें भी पनाह मांगेंगी। वो हाल करूंगा तुम बाप बेटे का। एक एक लफ्ज चबा चबा कर तैश के आलम में बोले। देखो महराज, अभी वलीद साहब बोल ही रहे थे कि इनके मुंह पर ही महराज साहब ने कॉल मुनकता कर दी। हेलो हेलो, इन्होंने एक सेल कान से हटाया। कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी है। ये देख इनका दिल चाहा अपना सर सामने दीवार से दे मारे। क्या करूं मैं इस लड़के का? अब क्या नया गुल खिला दिया इसने?
وہ دانت پیس کر کہتے ہوئے تیزی سے بستر سے اٹھے اور LCD آن کی۔ ہر چینل پر نعمان کی ہی پریس کانفرنس چل رہی تھی۔ ان کا دماغ اڑ گیا تھا۔ نعمان سے اس قدر جرأت و بغاوت کی توقع ہرگز نہ تھی انہیں۔ کیا ہے، اتنا شور کیوں کر رہے ہو؟ نیوز دیکھنی ہے تو باہر جا کر دیکھو نا بھائی، سر پر کیوں چلا رہے ہو میرے؟ نعمان کی والدہ جذبز ہو کر چڑھتے ہوئے ولید صاحب کو دیکھ کر بولی، تم یہاں سو رہی ہو اور وہاں تمہارا لاڈلا ہماری عزت کا کباڑا نکال چکا ہے، کچھ خبر بھی ہے تمہیں؟ وہ غضبناک ہو کر ریموٹ دیوار پر کھینچ کر مارتے ہوئے چیخے۔ ان کے یوں آگ بگولا ہونے پر آمنہ بیگم آہستگی سے اٹھ کر بیٹھی۔ کیا کر دیا اب میرے بیٹے نے؟ منہ کے زاویے بگاڑتے ہوئے لاپرواہی سے پوچھا۔ کیا کر دیا؟ ہماری عزت کا تماشا بنا دیا ہے اس نے، وہ بھی پوری میڈیا کے سامنے۔ پوری میڈیا پر آ کر بتا دیا کہ وہ وحشیہ اس کی بیوی ہے اور اس کے بچے کی ماں۔ مطلب یہ عزت رہ گئی ہے ہماری کہ اب وہ 2 کوڑی کی جسم فروش لڑکی ہمارے گھر کی بہو بنے، ہمارے خاندان کی وارث کی ماں؟ یہ سب تمہاری غلطی ہے۔ ان کا لب و لہجہ انگارے برسا رہا تھا مگر مقابر پھر بھی خاصا لاپرواہ نظر آ رہی تھی۔ اتنا کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ میں احتشام سے کہہ دیتی ہوں، وہ دیکھ لے گا یہ معاملہ، آدھا گھنٹہ بھی نہیں لگے گا۔ بڑے مغرور و مطمئن انداز میں چٹکیاں بجاتے ہوئے یوں غائب ہو جائے گا سب جیسے اس نے کچھ کہا ہی نہیں اور کسی نے کچھ سنا ہی نہیں۔ احتشام خبریں تو روک سکتا ہے مگر کیا اپنے بھانجے کو روک سکتا ہے جو پولیس کو لے کر اپنے ہی والدین کو اس کے جسم فروش لڑکی کے اغوا کے جرم میں جیل میں ڈلوانے آ رہا ہے؟ ان کی بات سنتے ہی مقابل کو پہلا جھٹکا لگا۔ کیا نعمان ہمیں اپنے والدین کو سزا دلوانا چاہتا ہے اس لڑکی کے لیے؟ انہیں جیسے یقین نہ آیا ہو کہ نعمان اس معمولی سی لڑکی کی خاطر اس حد تک بھی جا سکتا ہے کہ ان کے مقابل پر کھڑا ہو جائے۔ جی ہاں، آپ کا لاڈلا بیٹا ہمیں سزا دلوانے کے پیچھے پڑ گیا ہے، وہ دانت پیس کر خاصا جتاتے ہوئے بولے۔ مگر کس بات کی سزا؟ ہم نے کیا کیا ہے؟ آمنہ بیگم فوراً ہی احتجاجاً بیڈ سے اتر کر بولی۔ شاید تم نے ٹھیک سے سنا نہیں، وہ کیا بول رہا تھا کانفرنس میں؟ اس نے کہا کہ ولید صاحب اور ان کی بیوی آمنہ نے میری وائف کو اغوا کروایا ہے۔ یہ ہے تمہاری تربیت؟ پوری دنیا کے سامنے نام لے کر ہمیں مجرموں کی طرح ٹریٹ کر رہا ہے، وہ بھی کس کے لیے؟ صرف اس وحشیہ کے لیے؟ لوگ ہمارا تھوکا چاٹتے ہیں اور تمہارا بیٹا لوگوں کا تھوکا چاٹ رہا ہے۔ آخری جملے میں انہوں نے نہایت گہرا طنز کیا تھا، لہجے میں حقارت نمایاں تھی۔ ابھی وہ دونوں میاں بیوی بات کر ہی رہے تھے کہ دروازہ نوک ہوا۔ بولو۔ ولید صاحب نے دروازہ کھولا تو سامنے اپنے ملازم کو کھڑا پایا۔ صاحب، باہر چھوٹے بابا پولیس لے کر آئے ہیں۔ ملازم نے ڈرتے ڈرتے نظریں جھکائے اطلاع دی۔ لو سن لو، تمہارا لاڈلا نیچے پولیس لیے کھڑا ہے، وہ دانت پیس کر کہتے ہوئے غصے سے باہر نکلے، جبکہ آمنہ بیگم نے تیزی سے اپنا سیل اٹھایا۔ کہاں ہے میری بیوی؟ کہاں ہے میری انم؟ ولید صاحب کے سیڑھیاں اتر کر نیچے آتے ہی وہ چنگھاڑتے ہوئے ان کے روبرو کھڑے ہو کر پوچھنے لگا۔ مجھے کیا پتا؟ اور آواز نیچے رکھو، مت بھولو اپنے باپ کے سامنے کھڑے ہو تم۔ چاہتے تو وہ بھی چیختے، غصہ انہیں بھی بلا کا تھا مگر جوان بیٹا منہ کو آ رہا ہو تو عقل سے کام لینا انہیں زیادہ بہتر لگا۔ آواز نارمل تھی ان کی مگر اس میں دبا دبا غصہ نمایاں تھا۔ جھوٹ بول رہے ہیں آپ، مجھے پتا ہے میری انم کو آپ لوگوں نے ہی اغوا کروایا ہے۔ اسے 100% یقین تھا کہ انم کو غائب کرنے میں اس کے والدین کا ہاتھ ہے۔ نعمان بیٹا، پیچھے سے آمنہ بیگم موٹے موٹے آنسو آنکھوں میں لیے اس کی جانب آئیں۔ یہ کیا کر رہے ہو اور کس جرم میں پکڑوانا چاہتے ہو اپنی ہی والدین کو؟ آنسو بہاتے جذباتی ہو کر استفسار کرنے لگی۔ پولیس افسر اور اس کے 2 ساتھی خاموش کھڑے تھے۔ شکل کیا دیکھ رہے ہیں آفیسر؟ اریسٹ کریں انہیں، میری وائف کو اغوا کرنے کے جرم میں۔ کیا وہ اپنی ماں کو نہیں جانتا تھا؟ وہ نوجوان بخوبی واقف تھا کہ یہ ان کی آنکھوں کے آنسو سوائے مگرمچھ کے آنسوؤں کے کچھ نہیں۔ نعمان نے بغیر ان کی بات کا جواب دیے پولیس آفیسر سے مخاطب ہو کر غصے سے کہا، کوئی ثبوت ہے تمہارے پاس کہ ہم نے تمہاری بیوی کو اغوا کروایا ہے؟ کیا خبر، شریف عورت ہونے کا ڈھونگ کرتے کرتے تھک گئی ہو وہ، اس لیے واپس اپنی رنگینیوں میں لوٹ گئی۔ ابھی ولید صاحب مزید زہر اگلتے اس سے قبل ہی نعمان سامنے شیشے کی میز پر رکھے گلدان کو لات مار کر توڑتے ہوئے بھپر کر چیخا، میری بیوی کے خلاف ایک لفظ اور نہیں، اور رہی ثبوت کی بات تو ثبوت کے طور پر گواہ ہے میرے پاس۔ زبیر اس کے کہتے ہی آگے آیا، میں گواہ ہوں کہ میں نے ولید سر کو کسی سے فون پر بات کرتے سنا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اس کی دی ہوئی انفارمیشن صحیح نکلی، وہ لڑکی زندہ ہے۔ پھر کہنے لگے کہ پہلے نعمان ٹھنڈا ہو جائے پھر اس لڑکی کا انتظام کریں گے۔ زبیر شروع سے ولید صاحب سے بہت ڈرتا تھا۔ اس نے ولید صاحب کو بات کرتے سنا تھا مگر ان کے خوف سے نعمان کو نہ بتایا۔
انم کے غائب ہوتے ہی وہ خود کو نعمان کا قصوروار گمان کرنے لگا کہ کاش اس نے ولید صاحب کی سنی باتیں نعمان کو پہلے ہی بتا دی ہوتی. نہیں چاہتا تھا کہ نعمان پھر اپنی محبت کھوئے، وہ بھی صرف اس کی غلطی کے سبب. بے وقوف، وہ تو میں الشبا سے بات کر رہا تھا. اسے شک تھا کہ رخسار زندہ ہے. اس نے ہی مجھے رخسار کا بتایا تھا، اور اس بات سے یہ کیسے ثابت ہوا کہ میں نے یا میری بیوی نے اس لڑکی کو اغوا کروایا ہے؟ ولید صاحب غصے سے بھپر کر زبیر کو دیکھ کر چیخنے لگے. کام تو یہ آپ لوگوں کا ہی ہے، کیونکہ آپ دونوں کے علاوہ میری بیوی سے کسی اور کو کیا مسئلہ؟ نعمان دانت پیستے ہوئے خاصا پر اعتمادی سے بولا. فی الحال باقی باتیں اب عدالت میں ہوں گی. یقین کریں میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اب بیل تک نہ مل سکے. ویسے شرم آنی چاہیے آپ کو، اپنے ہی بیٹی کی عزت پر ہاتھ ڈالتے. اگر آپ اس خوش فہمی میں ہیں کہ میری بیوی کے ساتھ رخسار جیسا سلوک کریں گے اور میں پچھلی بار کی طرح خاموش رہوں گا، تو یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے آپ کی. میری بیوی مجھے صحیح سلامت واپس لوٹا دیں، یہی بہتر ہے آپ کے لیے. وہ آخری بار وارننگ دے رہا تھا. ولید صاحب کے نزدیک رخسار کو انم نام دے کر نئی پہچان دینے کی کوشش تھی نعمان نے، جو بے وقوفی و نادانی کے سوا کچھ نہ تھا. نیا نام دینے سے اس کے کردار پر لگے داغ مٹ تھوڑی سکتے تھے. شرم تو تمہیں آنے چاہیے، ایک وحشیہ کے لیے اپنے ماں باپ کو جیل بھجواتے. ولید صاحب غصیلے لہجے میں دانت پیستے ہوئے گویا ہوئے. میری بیوی ایک پاکیزہ عورت ہے، اس کے لیے غلط لفظوں کا استعمال میں قطعی برداشت نہیں کروں گا. ان کی بات سنتے ہی اس کا خون کھول اٹھا تھا. اپنی پینٹ میں لگی گن نکال کر بھپر کر کہتے ہوئے سامنے کھڑے زبیر پر پے در پہ 2 گولیاں چلا دیں. اس کے اچانک عمل پر ولید صاحب ہل کر رہ گئے تھے، جبکہ زبیر کی آنکھیں ایک لمحے کے لیے حیرت سے پھیلیں اور اگلے پل وہ زمین پر پڑا تھا. اس کے جسم سے خون بہنے لگا. یہ منظر دیکھ آمنہ بیگم کی بے ساختہ چیخ نکلی. نعمان نے اپنے ہاتھ میں پکڑی گن گولیاں چلانے کے بعد ایک لمحہ ضائع کیے بغیر ولید صاحب کی جانب اچھال دی. انہوں نے گن کیچ کی تو نعمان کے چہرے پر ایک اسمارٹ مسکراہٹ بکھری. تب ولید صاحب نے نعمان کے ہاتھوں میں پہنے ہوئے دستانوں پر غور کیا. 3 پولیس والوں کے سامنے آپ نے میرے گواہ پر فائر کی ہے. دعا کرے یہ بچ جائے، ورنہ آپ کو ڈائریکٹ پھانسی ہوگی. وہ نعمان نہیں تھا، وہ تو کوئی اور ہی لگا ولید صاحب کو. ہاں ولید صاحب جانتے تھے کہ وہ پاگل ہے رخسار کے پیچھے، مگر اس قدر پاگل کہ اپنے بچپن کے دوست کو اپنے ہاتھ سے گولیاں مار دے، صرف انہیں پھنسانے کے لیے. یہ تو گمان و توقع سے مکمل باہر کا عمل تھا. انہیں زبردست شوق لگا تھا. ہمیشہ وہ زبیر کا استعمال کرتے تھے اسے ڈرانے کے لیے، مگر آج اس نڈر و جنونی نوجوان نے بساط ہی الٹ کر رکھ دی تھی. نعمان، وہ غرائے، جب بات میری عزت پر آئے، میری زندگی پر آئے تو میں دوستوں کا سگا نہیں، آپ تو پھر میری دشمنوں کی لسٹ میں کھڑے ہیں. آپ کو پتہ ہے میری بیوی مجھے کیا بلاتی تھی؟ درندہ. مگر وہ نہیں جانتی، پہلے تو نہیں تھا، مگر آج اس کی خاطر ضرور بن گیا ہوں. وہ دانت پیستے ہوئے لہو رنگ آنکھوں سے ولید صاحب کو تکتے ہوئے تیش کے عالم میں بولا. آمنہ بیگم بے یقینی سی کیفیت میں مبتلا ہو کر زبیر کو خون میں لت پت فرش پر پڑا دیکھ رہی تھی. نعمان، اپنے ہی باپ کو پھنسا رہے ہو، وہ بھی صرف اس وحشیہ کے لیے. کیا پاگل ہو گئے ہو تم؟ آمنہ بیگم جذباتی ہو کر چیخیں. وہ جنونی نوجوان واقعی انہیں سزا دلوانے پر تل گیا تھا. وہ وحشیہ نہیں ہے، کتنی بار کہوں میں آپ سے. وہ دھاڑا، حلق کے بل دھاڑا، ایسا دھاڑا کہ وہاں موجود ہر شخص کو سہما گیا. آمنہ بیگم بھی ڈر کر پیچھے ہوئی. تمہارے اس طرح چیخنے سے سچ نہیں بدل جائے گا، ولید صاحب غصے سے بولے، اور آپ کے ایک ہی جھوٹ کو بار بار کہنے سے وہ سچ بھی نہیں بن جائے گا. دو بدو جواب دیا، وہ بھی خاصا جتاتے ہوئے. ہم جھوٹ نہیں بول رہے. آمنہ بیگم اپنی بات پر زور دیتے ہوئے. بس بہت ہو گیا، یا تو میری بیوی میرے حوالے کریں یا تیار ہو جائیں جیل کی ہوا کھانے. وہ بھی دانت پیستے ہوئے غصیلے لہجے میں بولا. زیادہ باتیں کرنے میں وقت ضائع نہیں کر سکتا تھا وہ. تمہاری جیسی اولاد ہونے سے بہتر تھا کہ ہم بے اولاد ہوتے. ولید صاحب رنجیدہ سے ہو کر بول اٹھے. اپنے ہی بیٹے کا انہیں پھنسانا انہیں شدید رنج پہنچا گیا تھا. اگلا سین وہیں دوسری جانب. تمہیں پتہ ہے رخسار کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ مانا اس نے انجانے میں کی. انم انہیں الجھی نگاہ سے تکنے لگی. نہیں پتا، میں بتاتی ہوں. احتشام ابرار کی لڑکی ہو کر نعمان ولید سے محبت کرنا. نہیں سمجھی. وہ مکار عورت مفاہمانہ انداز میں مسکرائی. نعمان ولید کا سگا ماموں ہے احتشام ابرار، اور اب تم بھی وہی غلطی دہرا رہی ہو. ڈرو اس وقت سے جب نعمان کی ماں اپنے بھائی کو تمہارے پیچھے لگائے، کیونکہ احتشام ابرار وہ بلا ہے جس سے شیطان بھی پناہ مانگے. وہ آرام سے جھک کر اس کے کان کے پاس منہ لا کر آہستگی سے نصیحت آمیز لہجے میں بولی. انم کا ذہن مفلوج ہو گیا تھا. اس سے سانس لینے میں دقت پیش آنے لگی. چل بہت باتیں ہو گئیں. ارتسام تیزی سے کہتا ہوا انم کی نازک کلائی پکڑ کر کھینچنے لگا. انم اپنی پوری طاقت کے ساتھ اس ظالم سے اپنی کلائی آزاد کرانے کی کوشش کر رہی تھی. طاقت آزمائی کرے گی سالی، اس نے چبا چبا کر کہتے ہی ایک زوردار تماچا اس کے سیدھے گال پر رسید کیا.
वो थप्पड़ इस कदर ताकत के साथ मारा गया था कि अनम को अपना गाल दहकता हुआ मालूम होने लगा। सीधे चल, मजबूर मत कर दूसरे रास्ते अपनाने के लिए, वैसे भी बहुत आजाद जिंदगी गुजार ली तूने। इसके चेहरे पर झुककर इसके जबड़ों में अपनी उंगलियां गड़ाते जज्बज होकर बोला। अनम का पूरा वजूद लरज रहा था। मैं कहीं नहीं जाने वाली तुम लोगों के साथ, छोड़ो मुझे। इर्तिसाम के हाथ को झटक कर वो बेबसी से चीखी। उसकी बात सुनते ही इर्तिसाम ने फिर एक जोरदार तमाचा उसके गाल पर जड़ दिया। अगले ही पल अनम के होंठों से खून निकलने लगा। अरे इर्तिसाम, क्या कर रहा है? मुंह ना बिगाड़ वरना खरीदेगा कौन इसे? आखिर को इसकी खूबसूरती के ही पैसे हैं। इन जालिमों में से एक जिसका नाम आशिर था। इर्तिसाम को मजीद मारने से रोकते हुए अनम के चेहरे को हविस भरी निगाह से देख मुस्कुराते हुए कहने लगा। जिन निगाहों से वो जालिम देख रहा था, अनम का दिल चाहा खुद को आग लगा ले। मैं तो प्यार से ही समझा रहा था, मगर साली समझ ही नहीं रही। वो दांत पीसते हुए बोला। चल तू हट, मैं समझा देता हूँ। आशिर मुस्कुराकर कहते हुए अनम के पास बैठा। इसके बैठते ही वो लड़की खौफ की शिद्दत से फौरी पीछे होने लगी। देख, आशिर ने अपना एक हाथ उस हसीन परी को छूने के लिए आगे बढ़ाया तो वो डर कर उसके हाथ पर अपना हाथ मारकर भागने की नीयत से खड़ी हुई। सामने ही किचन में छुरी प्लेट पर रखी नजर आई। वो इर्तिसाम को धक्का देते हुए किचन की जानिब भागी। छुरी उठाने में कामयाब हुई थी वो। मेरे करीब मत आना वरना मैं मार दूंगी। वो छुरी उनकी जानिब करते हुए अपने कपकपाते वजूद में हिम्मत जमा कर बोली। नीचे रख वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। इल्तिजाम धमकी आमेज लहजे में बोला। मगर क्या वो नहीं जानती थी कि अंजाम तो छुरी रखकर भी अच्छा नहीं होने वाला? सोच लिया था इसने, मरना तो है तो क्यों ना लड़कर मरा जाए। कम से कम ये दुख नहीं रहेगा कि खुद को बचाने की कोशिश ना की। आशिर व इर्तिसाम छुरी छीनने के लिए करीब आने लगे तो इसने अंधाधुन हमला कर दिया। इर्तिसाम के गाल पर एक कट लगा और आशिर के बाजू पर। कंजड़ी, तू अब नहीं बचेगी। इर्तिसाम भपक कर करीब आया। अनम ने खुद को बचाने के लिए छुरी से फिर हमला किया, मगर उसने बड़ी फुर्ती से अपना चेहरा झुका लिया और अनम के पेट पर जोरदार लात मारी। तकलीफ की शिद्दत से वो कराह कर अपना पेट पकड़ने लगी और इसी लम्हे इसके हाथ से छुरी नीचे गिर गई। पकड़ साली को। आशिर ने फौरन ही इसे पकड़ लिया था, जबकि इर्तिसाम ने इधर उधर नजर दौड़ाई। फिर तेजी से किचन से बाहर गया। अनम अभी पिंजरे में फंसी चिड़िया की मानिंद फड़फड़ा रही थी कि वो प्लास लेकर वहां आया। अच्छी तरह पकड़। इस चिड़िया को समझाने की सख्त जरूरत है कि हमारी बात ना मानने का क्या अंजाम होता है। इर्तिसाम ने पिलास लेकर इसके पाँव के पास बैठते हुए शैतानी मुस्कुराहट होठों पर सजाए कहा। अनम डरकर पहले ज्यादा फड़फड़ाई थी आशिर की कैद में, जो इसके नाजुक वजूद को पीछे से जकड़ कर खड़ा था। ऐसा मत करो, रुमैसा खातून तेजी से चीखी। क्यों, तुझे रहम आ रहा है इस पर? इर्तिसाम तिरछी नजरों से देखते हुए इस्तफसार करने लगा। नहीं, मुझे ये सब पसंद नहीं। जिनसी तशद्दुद ना करो, मुझे मौका दो, मैं इसे समझा देती हूँ। वो लचकदार अंदाज में तेजी से बोली। तेरा काम हो गया है ना, तू जा सकती है अब। आज से तू आजाद है। इसने अपने तीसरे साथी को इशारा करते रुमैसा की जानिब देखता हम्मुल से हुक्म सादिर किया। इसके इशारा देते ही इस नौजवान ने हाथ में पकड़ी गन डायरेक्ट रुमैसा के दिमाग के बीचों बीच चला दी। गोली की आवाज इस कदर गर्जदार थी कि अनम को अपने पाँव से जान निकलती महसूस हुई। इसकी रूह कांप गई थी ये हौलनाक मंजर देख। ये लोग इंसान नहीं थे, ये दरिंदे थे, जिस्मों का धंधा करने वाले दरिंदे। दे दी आजादी इसे भी। वो घुंघरालू बाल वाला जिसके चेहरे से भी अनम को वहशत हो रही थी खबासत से मुस्कुराते हुए बोला। पता नहीं क्यों समझ नहीं आता, हम तो बार बार बताते हैं, एक बार जो इस धंधे में आ गया इसकी आजादी सिर्फ मौत है। आशिर जो अनम को पीछे से जकड़े खड़ा था मुस्कुराते हुए गोया हुआ। अनम ने अपनी आंखों से अपनी माँ को तड़पते हुए जमीन पर गिरता देखा। अभी वो दम साधे इन्हें देख ही रही थी कि इर्तिसाम ने पिलास से इसके अंगूठे के नाखून को खींचकर जड़ से जुदा कर डाला। तकलीफ की शिद्दत से वो बेसाख्ता चीख उठी। वो चीख दरो दीवार हिला गई थी, मगर इन तीनों जालिमों पर इसका कोई असर ना था। वो तड़प कर नीचे गिरने लगी, मगर आशिर ने गिरने ना दिया। इर्तिसाम ने इसके उल्टे पाँव के अंगूठे की जड़ से भी एक झटके में खींचकर नाखून अलग किया। नाखून जड़ से अलग होते ही खून के फवारे निकलने लगे, जिस पर वो कराते हुए चीखने लगी। इस कदर अजियत कि वो चीख चीख कर रोने लगी। छोड़ दो प्लीज, मुझे छोड़ दो। वो लड़की बेबसी की इंतहा को छूते रोते हुए मिन्नती अंदाज में कहने लगी। अब अगर भागने की कोशिश की तो नाखून नहीं उधेड़ूंगा, बल्कि कील ठोक दूंगा तेरे खूबसूरत पाँव में, समझी? इर्तिसाम खड़े होकर उसके चेहरे को जबड़ों से पकड़कर उसकी सुर्ख वक्कर भरी आंखों में झांकते हुए धमकी आमेज लहजे में बोला। इसकी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। फर्श इस नाजुक व निढाल लड़की के खून से रंगा था। इर्तिसाम ने धमकी देने के बाद आशिर को इशारा किया, जिस पर इसने तेजी से अनम के हाथों को कमर के पीछे ले जाकर रस्सी से बांधा। साथ साथ एक रुमाल उसके मुंह से बांध दिया ताकि वो बोल ना सके। फिर इसके नाजुक वजूद को बोरी की तरह कंधे पर उठा लिया। वो तीनों फातेहाना अंदाज में घर से निकले।
جہاں رمیسا خاتون کی لاش لاؤنج میں پڑی تھی. عاشر نے پہلے سیٹ پر انم کو پھینکنے والے انداز میں بٹھایا، پھر خود اس سے بالکل چپک کر بیٹھ گیا. اس لڑکی کے پاؤں سے مسلسل خون رس رہا تھا، جنہیں دیکھ عاشر نے اپنی جیب سے رومال نکالا اور اس کے 2 ٹکڑے کر کے اس کے پاؤں پر جھک کر باندھ دیے. انم شدید اذیت میں تھی، اس کی آنکھیں جھر جھر موتی برسا رہی تھی. آہستہ آہستہ تکلیف کی شدت سے اس پر غشی طاری ہونے لگی. مکمل بے ہوش ہونے سے قبل اس کے کانوں نے سیل کی رنگ سنی. اف اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے انم کے ساتھ؟ مجھے تو بہت دکھ ہو رہا ہے. آپ لوگ بھی کمنٹس میں بتانا آپ لوگوں کو کیسا لگا. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ حافظ.